حضرات میں اس بات کے اطلاع دیتا ہوں نمبر دو ناشاد سمیع اللہ نمبر دو حل डोपी तुम्हारे डोपे कर लियो वही वही जरूरी है बेकार के हालात बाहर आ जाए السلام علیکم ناظرین بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ شہر ملواگل میں اجتماعی شادیوں کی ایک تقریب حضرت سید فخیر بخش سہروردی رحمت اللہ علیہ کمیٹی کی جانب سے منعقد کی گئی تھی بڑی تعداد میں لوگوں نے اس تقریر میں حصہ لیا پیش ہے سہارا نیوز کی رپورٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے خاموشی اختیار صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ کے موافق سرپرست عالی جناب بابو صاحب حضرت رضی صاحب ملت نگر کولا وکیل عالی جناب محمد آصف صاحب وند محبوب پاشا صاحب ٹیلر راج نگر کولا گواہ اول عالی جناب یہ نوشاد صاحب وند نور اللہ صاحب اور گواہ ثانی علی جناب محمد اقبال صاحب و الحاج متولی محمد ابراہیم صاحب کرپیٹ ملباگر ان حضرت کے گوہر وکالت سے اور میری عارضی وکالت سے علی جناب شفیع اللہ صاحب کے فرزند ارجمند نوشا رفیع اللہ سلموں کے ساتھ اے شبرین داس سلمہا تمہارا نکاح 11786 روپے مہر کے عوض حاضرہ نے جمع کے روبرو میں نے آپ کا نکاح کر دیا اور جوڑا بن جائے کہ آپ نے قبول کیا شیخ فیاض صاحب اور گواہ ثانی گواہ اول عالی جناب معظم آدم صاحب اور گواہ ثانی عالی جناب محمد افضل صاحب ان حضرت کی غور وکالت سے اور میری آبی وکالت سے عالی جناب امان اللہ صاحب کے فرزند ارجمند نوشا آصف سلمہ کے ساتھ اے آمینہ خانم سلمہ تمہارا نکاح 11786 روپے مہر کے عوض حاضرہ نے جماعت کے روم رو میں نے آپ کا نکاح نوشا آصف سلمہ کے ساتھ نکاح کر دیا جوڑا بن کے آپ نے قبول کیا نمبر تین مبارک مبارک اللہ بیٹا نمبر بول دیں مہربانی فرما کر نمبر بول دیں اچھا اچھا چلو اگر تو ویری گڈ اب چارواں نمبر چارواں نمبر شروع ہونے والا ہے سرپرست عالی جناب بابو صاحب وکیل عالی جناب سبیع اللہ صاحب اور گواہ ثانی عالی جناب نور صاحب نور پاشا صاحب اور عالی جناب گواہ ثانی عالی جناب جمیل پاشا صاحب
ان حضرت کے وقت وقالت سے آمین عالی وقالت سے عالیدار فارمو صاحب کی دکترے نکل کر نبیدہ صلی اللہ کے ساتھ اینو شاہ عبد الرحمن آپ کا نکاح 11,786 روپے مہر کے وقت حاضران جماعت کے روبرو میں نے آپ کا نکاح نبیدہ کے ساتھ نکاح کر دیا جوڑا میں لے کے آپ نے بھول دیا سرپرست عالیاب عمران بھائی صاحب وکیل عالیہ بابو صاحب اور گواہ اول عالیہ فادر صاحب اور گواہ ثانی عالی جناب الحاج عبد الصمد صاحب ان حضرت کی گھر وغیرہ سے اور میری عالی وغیرہ سے عالی جناب صلاح الدین صاحب کی دو یہاں بھی ضلع آپ کا ہاں حضرت گیارہ نمبر حاجی صاحب ٹھیک ہے ٹھیک ہے اے یاسمین تا سلمہ میں نے آپ کا نکاح 11,786 روپے مہر کے بعد حاضران جماعت کے روز میں میں نے آپ کا نکاح کر دیا جوڑا بن گیا کہ آپ نے بھول گیا شبرین تا سلمہ کے ساتھ نکاح کر دیا جوڑا بن گیا کہ آپ نے بھول گیا کیا ہے یہ گنا سو سر میں نے آپ کا نکاح حاضرہ سلمہ کے ساتھ 11,786 روپے مہر کے بعد حاضران جماعت کے روبرو میں نے آپ کا نکاح حاضرہ سلمہ کے ساتھ نکاح کر دیا جوڑا کر دیا کہ آپ نے قبول کیا الحمدللہ میں نے قبول کیا الحمدللہ میں نے قبول کیا اللهم اجعل بيننا كما جعلت بين محمد رسول الله وخاتم النبيين صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل بيننا كما جعلت بين علي المتواضع وبعد الله يرضي الله تعالى عنهما سورة الفاتحة يا أيها الذين
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن شاء الله اسی طرح یہ سلسلہ جاری رکھے برقرار رکھے میں بہت اچھا ہے کہ سارے ملبان شہر میں اتنے محلے ہیں ماشاءاللہ انہوں بھی یہ ہے کہ جو عرس کرنے کی والے یہ حالیہ کر رہے ہیں اس کو دیکھ کر انہوں بھی انشاءاللہ انہوں کے محلے میں شادیاں کرے اور انتظام کرے کیونکہ آج کے ماحول آپ بھی جان رہے ہیں کس حالت پر چل رہے ہیں برائے مہربانی اس کا خیال رکھے اور اپنے اپنے محلوں میں بھی انشاءاللہ ایک دو تین چار کتنا بھی ہو سکے ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں 2020 میں بھی 12 شادیاں ہوئے اور 2023 میں بھی اللہ کے فضل و کرم سے 14 شادیوں کا انتظام ہوا ہے ماشاءاللہ اسی طرح شادیوں کا سلسلہ جاری رہے گا. آپ حضرات سے بھی گزارش ہے کہ آئندہ سال کے لیے بھی آپ حضرات سے گزارش کرتے ہیں کہ ہر ایک آدمی حصہ لیں اور شادیاں بڑھ چل کر کرنے کے حوالے کو ہمت افزائی دے کیونکہ آپ کا چل چاند پاشا صاحب سیکرٹری مسجد آرا کے فرزند عرفان کیا جائے شال ڈالو ذرا ذرا پیچھے ہٹا سید اکرم پاشا خان انکل ادھر آلہ پور کے ملبان کو بھی گناہ اور شان کو شکریہ اوکے ڈن کھڑو نیا کھڑا ہوئے ساتھ کھڑو سبھی کو مبارکباد ہے ملبال شہر میں ماشاءاللہ بہت اچھا ارینجمنٹ ہے ادھر جو بھی درگاہ کمیٹی جو بھی جو ہے بہت اچھا آرگنائز کر رہی ادھر پورا عوام ہر سال ایسا کرنے کا ہمارا پورا ایک یہ ہے ہمارا گروپ آرگنائزیشن کرنے کا ہمارے پورے محلہ ملبوگل کے پورے آدمی ہمارا سپورٹ ہے تو ہم ہر سال یہ شادیاں کا اور اچھے سے منا کریں گے پلاننگ سے کریں گے بول کے ہمارا ایک ارادہ ہے یہ 2008 سے یہ ملا کو 185 شادی آج جا کو 14 شادیاں ہو ماشاء اللہ اچھا عالم اچھا جمے ہمارا عوام کے واسطے میں جتنے بھی ہمارے جو بھی کمیٹی والے ہیں انہوں پیسہ ایک کر کو آرگنائزنگ کریں بہت خوشی سے ہوا کام کاج بہت اچھا لگا ادھر یہ ہمارے ہر سال ایسا ہمیں جاری رکھنا اور زیادہ کرنے کا ہمارا ارادہ ہے پورا ہمارے درگاہ کمیٹی کا پورے بھائیوں کا پورے لیڈروں کا سپورٹ ہے تو اور 14 نہیں 20 25 بھی شادی ہمیں کرنے کا یہ ہے ہر سال. میرا نام عرفان بول کے میں کرناٹک اسٹیٹ ہیومن رائٹس وائس پریزیڈنٹ ہوں میں اور کانگریس یوتھ پریزیڈنٹ بھی ہوں میں اور جو بھی ملباگل میں جو بھی میرا کیا ارادہ ہے بولے تو مقام کو لے کے آنا یہ ہمارے آدمی میں کیا ہے بہت سپورٹ کرنا پورے یونٹی ہو کو ہمیں فائٹ کرے تو ماشاء اللہ ہمارا قوم ہمارا عوام ملبال ایک مقام میں آتا ہے پورے یونٹی ہونا انہوں الگ انہوں الگ کر لے کے تو ہمیں آگے بڑھنے کے چانسز کا سے ادھر ہم ملبال شہر میں ہر سال زیادہ شادیوں کا پروگرام کر رہے ہیں.